أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم. ميثاقكم. نعم ده كنا. قوكم. حساسين بلو. ميثاقكم. ميثاقكم. تازبن ساقكم. ساقكم. دي ورفعنا. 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 رابر زبر موتي. ورفعنا. ورفعنا. فوقكم. فوقكم. قاف بالي موتي ده دونك تيلا. فوقكم. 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 جی بچو ادھر لکھا کومو کاف پیش کو میم پیش. یہ اب جب ہم آگے ملائیں گے پھر پڑھیں گے آگے. جی اتورا. اتورا. را پر زبر ہے مرد. را. اتورا. تور پتہ کس کو کہتے ہیں؟ اتورا. یہ پہاڑ کا نام ہے. تور کا معنی پہاڑ نہیں ہے, یہ اس پہاڑ کا نام ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے. جی اب وقف کرتے ہیں, ادھر تک پڑھتے ہیں. جی تورا را کی زبر نہیں پڑھیں گے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ. جی خُذُوا. خُذُوا. اس میں کون سا حرف سائلنٹ ہے بچوں؟ الف. الف. یہ کون سا الف ہے؟ جمع. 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 ما ماں کو ناک میں پڑھ دیا. خُذُوا ما. ما. خُذُوا بھی ساتھ پڑھو. خُذُوا ما. جی آتَيْنَاكُمْ. آتَيْنَاكُمْ. یہ کم پہ میم ساکن کے بعد آگے با ہے نا, تو اب اکٹھا پڑھنے. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ. اب وقف کیا ہے نا کم, تو گناہ نہیں کریں گے. کیوں گناہ کس کی وجہ سے ہے؟ با کی وجہ سے. تو جب ملایا نہیں تو گناہ بھی نہیں ہوگا. لیکن سیکھنے کے لیے بچوں کو کہیں گناہ کرو کم تو ٹھیک ہے. جی یہ زال پہ سیٹی آ رہی ہے. آتیناکم. آتیناکم. بِقُوَّتِن. بِقُوَّتِن. یہ تین ہے لفظ, آگے ملانا ہو تو تین ورنہ بھی ہوگا. چلو جی اب وقف کریں گے. بِقُوَّہ. جی وَإِذْ أَخَذْنَا. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ. شاباش. آگے جی اب ہم آگے پڑھیں گے. واو زبر واہ. شاد ابھی نہیں پڑھ. واہ کیا ہے؟ اور اس کے آگے کیا پڑھیں گے؟ زبر زیر یا پیش؟ زیر. اسمعوا. اسمعوا. اب ملائیں گے تو واسمعوا. واسمعوا. واس سین پر سیٹی نکالو. واس. واس.
واسمعوا واسمعوا خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا آپ نے بھی ماں کو ناک میں پڑھا جی خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا قالوا اس میں کیا سائلنٹ ہے الف سمعنا دیکھو قالو میں الف سائلنٹ ہے یہ بالکل نہیں پڑھنا واسمعوا والا ہم نے شروع کیا تو پڑھا اسمعوا لیکن اس کے اینڈ میں او ان پیشوا اس میں الف سائلنٹ یہ قالو سمعنا قالو سمعنا قاف موٹا پڑھو نا سمعنا قالو میں وعصينا قالوا سمعنا وعصينا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا وأشربوا في قلوبهم في قلوبهم العجل العجل اب ملانا ہے تو ہی مل ہو جائے گا في قلوبهم العجل في قلوبهم العجل بكفرهم بكفرهم اب وقف کی نشانی آگے اب ادھر تک پڑھیں گے قالوا سے شروع کریں گے قالوا سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قالوا سمعنا وعصينا واشربوا في قل بئس ما قل بئس ما بی عین نہ بنی یہ جو عین لگتی ہے بچوں کو یہ حمزہ ہے بئس ما قل بئس ما حمزہ کے نیچے بچو یا کا شوشہ بنا ہوا ہے اس یا کے اوپر حمزہ لکھا ہوا ہے جی یا مورکم یا مورکم بِهِ بِهِ ناگ میں ہی پڑھو ناگ میں نہ پڑھو بِهِ ابھی جا رہی ناگ ایمانکم ایمانکم ان کنتم ان کنتم مؤمنین مؤمنین اب ادھر دیکھو واو کے اوپر حمزہ لکھا ہے کس کے اوپر واو اب ادھر واو نیچے سائلنٹ ہے بی سا میں کس کے اوپر لکھا تھا حمزہ یا کے اوپر انگلی رکھو اوپر جی ملاتے ہیں قل بئس ما یأمرکم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل بئس ما